بادشاہ کو وسعت ملتی ہے، اس کا نام ہر جگہ لیا جاتا ہے، اس کا نام ہر جگہ پہنچے گا. تو تیرے کلام میں لکھا ہے کہ جب تک کونے کونے تک خوشخبری کی منادی نہ ہوگی، یسوع مسیح کا آنا نہ ہوگا. تو اس لیے باپ ہم پہ سہارے کی مدد رحم کرتا کہ تیرے خاندان کا حصہ ہوتے ہوئے خاندان کی تکمیل میں اپنا حصہ ادا کر سکے، تاکہ تیرے خاندان کو وسعت ملے اور اس طرح تیرے بیٹے یسوع کا نام جلد ہو سکے. If you are from Finland,